انہوں دے پاکستان ٹیما تو سے دا اللہ دا سے ہوں شرمائی خدای میں تباہ کا مرسکو میں بیماروں کر لی مرد تو سے پسارے مول و سار دولت لگائی وہ دے مرس ویلے میں وچ شلے تو سے اللہ ویلے تے ایکا چھے تو سے دک بام درام ہو رہا چھے انڈیا گٹھی مرد میں تباہ و برباد کری خلق دے خندوں میں کری نندر پسے شرمستا نہ خیاشتا پتو سے شے وہ نشر میر یہ خدا تیرا بیڑا غرق کرے گا یہ ٹیم اللہ تمہارے برباد کرے گا ہمارے پاکستان کا تم نے ناک کٹوایا ہے اللہ تیرا ناک کٹے گا شرم نہیں چاہیے بڑی چودے اتنا بڑا بڑا لوگوں کا سکون تم نے اڑا دیا ہمارے افسرے سربلان افسرے تم نے وچار دیا تم اتنا شرم نہیں کرتا اپنے پیڑ کے اوپر کوشش کرتے لیکن عوام کو کچھ بھی نہیں کرتا ہے عمران خان تمہارے آگے پتہ نہیں ہے رونے سے آیا ہے یا کسر سے آیا ہے اتنا شرم نہیں ہے آپ کو پاس سٹاپ کرتا ہے سٹاپ کرتا ہے نہ چوکے مرتا ہے نہ شاٹ لگاتا ہے گدڑ کے طرح گدڑا کے طرح تم شاٹ مارتا ہے چھوٹا چھوٹا بچے ایک آدمی تمہارے سب آدمی آؤٹ کیا اور تم نے ایک آدمی نہیں آؤٹ کیا خدا پاک پروردگار تیرا خانہ خراب کرے گا ورد کلی تمہارے باپ بن گیا ہمارے چچا داڑی سے رات اور دین کو اللہ کو سویدہ کے اوپر کرتا ہے تم بھی پر تم جن میں جائے گا شرم نہیں ہے ادھر سے تم زندہ آیا انڈیا تیرا باپ بن گیا تم اس کا شرم نہیں ہے تمہارے اتنا شرم نہیں کہ ادھر سے زندہ اپنے بیوی کو ساتھ آیا تم نے اپنے بڑیوں کا بنگالیوں کو رہا تو رہا تھا ہے اور انڈیا والا تمہارے ٹیم یہ تمہارے انڈیا کے برابر انڈیا کا ٹکٹے کا بال بھی تم نہیں ہے اتنا شرم نہیں چاہیے رات کولی تمہارے باپ ہے اور باپ رہے گا اتنا کوئی شک نہیں ہے کہ تمہارے سے یہ رات کولی 24 گھنٹے اس کو لڑیجیے اور تمہارے اوپر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تیرا اللہ بیڑا غرق کرے گا اللہ تیرا بیڑا غرق کرے گا ٹوٹ کر عمران خان ہمارے بات سنو ہمارے بات سنو یہ اٹلی کی طرح تمام ٹیم کو گولی مار دو ہلاک کرو یا اسے بغیر اس لوگ پاکستان میں نہیں چلے گا چیرے پٹھان لوگ بھی پشتے سے چیرے پشتنو اخلی ٹیم تھا تو اسے پشتانے نہ لار جی دو پشتین پہاڑ رہی سے زون قربان کئی وہ تو اسے چکی بات ہو کہ نہ پیسے اخری ہے پشتونو بارتی کے پدا ٹیم بندے پنجو پائی بند کیے مجھے وہ شرم ہوئی دا پنجابی ہے آئی تم کو شرم نہیں چاہیے شرم نہیں چاہیے اللہ سے شرم کرو تم کو کلمہ نہیں پڑھنا آتا ہے پھر ٹیم کا اسے جیتے گا